خون کا ماتم کرتے ہیں، خون کا ماتم کرتے ہیں، ماں ان کی بلائے دیتے ہیں، ماں ان کی بلائے دیتے ہیں، عباس کے ماتم داروں کو ماں سحر دعائیں دیتی ہیں، عباس کے پرچم کو لوگوں تا حشر اٹھانا ہے ہم کو، غازی کا علم ہی اونچا ہے دنیا کو بتانا ہے ہم کو، پرچم جو اٹھاتے ہیں ان کو، پرچم جو اٹھاتے ہیں ترجمة
دونوں کو باپ جانوں، دونوں ہمیں یقین ہے۔
نصیبہ جو فاطمہ